پی پی 161 کا ضمنی انتخاب، کپتان کے کھلاڑی کا بلے سے وار، ضمنی الیکشن میں میدان مارنے کو تیار۔ ملک اسد کھوکھر 10,141 ووٹ لے کر آگے، نون لیگ کے خالد قادری 9,987 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر۔ غیر حتمی اور غیر سرکاری نتیجہ۔ جال ساز پکڑا گیا، ایف آئی اے کی چنگی امر سدھو میں کاروائی، عمرے پر بھیجوانے کا جھانسہ دے کر 20 افراد کو لوٹنے والا ایجنٹ گرفتار۔ سیکرٹری محمد طارق کی متروکہ، وقف املاک بورڈ میں کھلی کچہری، بورڈ ملازمین نے شکایات کے انبار لگا دیے۔ سیکرٹری محمد طارق کی ملازمین کو ان کے جائز مطالبات جلد از جلد پورے کروانے کی یقین دہانی۔